आपने ज्यादातर हमारे यहाँ मास्टर डिग्री होल्डर देखे होंगे, डिग्री बहुत हाथ में लेकिन पल नहीं, क्यों? दिमाग में जाड़ियां होती है। तो दिमाग की जाड़ियों को साफ करना। अच्छा, दिमाग की जो जाड़ियां है ना, याद रखिए एक बात, इसके लिए ना सिर्फ एक मैं आपको एक सिंपल सी मिसाल देता हूँ। ये आदत अपनाएं, आप उस पर जो भी सलाहियत लगाएंगे वो ग्रो करेगी और वो पल भी देगी। बस एक छोटी सी आदत है और एक अमल है। आपका दिमाग रिलैक्स रहेगा, आप पुरसुकून होंगे और आपकी सलाहियत दिन दुगनी रात चुगनी इंप्रूव होती जाएगी और लोग आपको प्रिविलेज करेंगे, लोग आपको एडमायर करेंगे, लोग आपकी इज्जत भी करेंगे, लोग आपकी रिस्पेक्ट भी करेंगे। वो छोटी सी एक आदत। और इसके हवाले से एक कहानी मैं आपको सुनाना चाहूंगा। आप लोगों ने मोहम्मद एजेंसी का नाम सुना है? ये मोहम्मद एजेंसी में एक इलाका है सागे। गुलनबी नामी एक बच्चा था और ये बच्चा आप जैसे बच्चों के साथ आता था और एक साइड पे खड़ा होता था और जब सेशन मेरा ऑफ होता था तो नॉर्मली कुछ ना कुछ पूछने की कोशिश करता था। सर कौन सा कंप्यूटर खरीदूं, कौन सा लैपटॉप खरीदूं? तो मैं ज्यादा तौर पर ऐसे 200 बच्चे खड़े होते थे, गुलनबी ज्यादा सामने आता था तो मैं गुलनबी को बोलता था बच्चे इधर आ जाओ। गुलनबी बड़ा इंटरेस्टेड बच्चा था। सिक्योरिटी गार्ड ने कॉल की कि सर जी पर दरवाजे में एक बच्चा आया है और उसके नाक से भी खून जा रहा है और कान से भी खून जा रहा है, लगता है इस बच्चे की किसी ने पिटाई की है। मैंने कहा इस बच्चे से पूछो आपका नाम क्या है? उसने कहा कि सर जी गुलनबी हूँ। और मैं दौड़ दौड़ के नीचे आया, दरवाजा खोला, गुलनबी था बोली बच्चे ये किसने किया है? कहते सर जी हलवाया मैं खुदा से वाल में खोड़ी लगे थे बुस खैर आना जोड़ कर और मैं दादर सर से दी। तो एक मॉनिटर था, एक बड़स्तन था और साथ एक सीपीयू थी बड़ी हैवी सी और इसकी यहाँ पे कट लगी थी, यहाँ पे ये आईब्रो है, यहाँ पे कट लगी थी, उससे बार बार खून निकल रहा है और ये बच्चा रुमिया है तो उससे बार बार उसको वो कर रहा था। तो मैंने कहा जल्दी आ जाओ, आपको फर्स्ट एड की जरूरत है। उसको अंदर करके उसका सामान अंदर किया, वो पट्टी वगैरह लगवाई। सिक्योरिटी गार्ड को बोला कि यार इसके साथ जाओ और इसको देखो टांगों की जरूरत है कि नहीं। टांगों की जरूरत नहीं पड़ी। गुलनबी वापस आया। मैंने कहा बच्ची तुम्हारी हालत किसने बनाई है? कहते सर जी रात को मैं इंटरनेट यूज करता हूँ, मैं फ्रीलांसिंग करता हूँ, फ्रीलांसिंग सीखता हूँ, फ्रीलांसिंग करता हूँ और जिस हॉस्टल में मैं हूँ वो वार्डन मुझे कहता है कि इतने तो आप मुझे मंथली पैसे नहीं देते जितना आपका कंप्यूटर जो है वो बिजली का रहा है। कहते ये मेरा मॉनिटर है, इसका बटन जब मैं दबाता हूँ तो ये मॉनिटर चस करता है और 500 वाट का यूपीएस लगा हुआ है तो उसके वो यूपीएस जोर नहीं खाता, वो डाउन हो जाता है। तो वो आया, उसने गाली निकाली, मैं लड़ पड़ा और उसने मेरी पिटाई की और मेरा बोरी बिस्तर बाहर फेंक दिया। तो मैं रास्ते पे आ रहा था, मैंने कहा एक रात आप मुझे यहाँ पर ठहरने दे और मैंने गांव कॉल किया हुआ है, दादा मेरा रवान दे हुई। उस पदे टाइम के सदा खबर को मैं इनके साथ ये बातें कर रहा हूँ और सडनली इनको कॉल आ गई। जब कॉल उसने उठाई तो कहता है कि दादा वो बच्चा अपने वो मोहम्मद एजेंसी से उनके लोग आ रहे थे, उनको और भी वो कर रहा था, इग्नाइट कर रहा था और उनको बलवा कर रहा था। तो मैंने कहा तरह कह रहा था मोबाइल में से मिला जिससे संग खई जोड़े वो मंग दादे तर वो रसीदू बचे वो सड़ी तो वे पजे कि न वो न खोदे खा मोते लग रिलैक्स है अलग जोड़ रूह दे सलामत थे समसलम निश्ता वही ना ज़दर तख़्पल ईमान उस दर खेम वही दस ये 40-45 मिनट वो शोल चे दो डाटसनी राली दी मोहम्मद एजेंसी ना डाटसनी चले दी पर मंस के बे यो पड़े और यो जिसे दे वो सगाट शमले तड़ले दो दा अलकान दे सीरीज दा लग गरम दी हुई कम यो दे दा चपदी दरवाज़ा रन हो तो पहले हमारा गरम जो होटल ज़नीमा कम यो दे सड़े रखे हुई क्या ना मन खदा ता टूल की नहीं गिलास वो को दे टूल उसको खदम जो बस सड़े रखे हुई मोदल अजीब $2 दी یو لاره دا چې درته مدغه هاستل دی ورشي بسې او یو لاره بل ده خو که په هغه سړي پسې زه یو دا سړی وخی نو دا پیپ واخلې او ما وخی دغه پسې وایي ها مل چې څونه د زړه زوري ما وټکوي خو په دې سړي پسې مه ځئ دا چا چې دا ستا زوی والی دې سړي پسې مه ځئ وایي څنګه به نه ځو بدل به نه اخلو او ملکه پسې لاړئ نو لاړی او کله نړۍ دی ماشوم لزه او موقع ورکوم که په دکی زی ځان به جوړ کی میں نے کہا اگر ہاسٹل والے کے پیچھے گئے اور اس کی پٹائی کی تو گئے اور اگر نہیں گئے تو اس بچے کو میں ایک موقع دے دوں گا اگر اس میں جگہ ہوگی اگر اس میں واقعی انٹرنیٹ کی وجہ سے مارک آئی ہے تو اس میں لازمی جگہ ہوگی یہ راستہ بنا دے گا تو میں اس کو ایک موقع دینا چاہتا ہوں کہتے ہیں کم موقع
مل خلک سات کېنه. زه د بار چمن نه رالم دنه کمرې ته، زما په دې کمره کې افس کې سنگل صوفه کم بیډ دی که تاسو کتلی دي، د لاندې یو بالغ خامخا پروت دی. بالغ مې راواغېسته، مل دا دی. نو دا خو بالغ دی، مل دا موقع ده. وایي څنګه موقع ده؟ مل ګل نبي دا بالغ او دا 14 ماډل منیټر دیم دی ډاټسن ته ورواچو، دا بلستن دیم دی ډاټسن ته ورواچو، دا سی پی یو دیم والا، دا کمپیوټر لیب دا بالغ او تو کزی در کی ځان به جوړ کړي. او پر سړی پسې مزه ډیر و پرشید الله خلق ډیر بڑے غصہ میں نے کہا بس جو بھی ہے یا تو یہ ڈنڈا لو میری پٹائی کرو یا پھر سیدھا جس راستے سے آئے واپس گاؤں چلے جاؤ، اس بچے میں راستہ ہوگی، راستہ بنا دے گا. گل نبی 1.5 سال تک کمپیوٹر لیب کے اندر رگڑا کاتا رہا. زبر 2:30 بجې 3 بجې رالم، دا به مې کته دا به کمپیوټر ته ناسو بچی سکه سر یې اډر راغله، بچی سکه سر سکیل تیارو، بچی سکه ټول او رز به د استاد سره په کمپیوټر لیب کې خواري او د شپې په پاغه کارپټو د کېدو. ګل نبی دې ټایم کې په سب کانټیننټ کې په هندستان، بنگلاديش، پاکستان کې تقریبا ټاپ 10 فریلانسرز کې شامل دي. 200 کسان سره کار کوي. د ټولي دنیا نه خلک اغسي په اسلام آباد کې ځان له افیس جوړ کړي، یو پوره ورک سټیشن جوړ کړی دی. 100 کسان خو سره آن د سپاټ کمپیوټر ته ناسي دي، ټولي دنیا نه اډرونه اخلي او اډر کور کوي، میلیونونه روپۍ ګټي. نو کله کله غپلا رینګو کې بچي و یا غورث او نن ورځ کپاغه سړي پسې مونږ تلې و، نن به زما دا ورځ نه وي. بل باغه سړي پسې چې تلې و نو د یو سیلاب راغلی و چې د هر څه به د من د وړې و او دا سیلاب بیا وردیږي. زما د ټولي کہانی سمپل مقصد بچی ادا دینا، کبھی کبھی جانے دو، کبھی کبھی چیزوں کو جانے دو. آپ کو سٹارٹ کے لیکچر میں کہا کہ ہمارے دماغ میں اچھی صلاحیتیں پلتی تب ہے جب دماغ کے ساتھ جڑی بوٹیاں اور گندگیاں نہ ہو، اور یہ انتقام لینا، بدلہ لینا، کسی کو دکھا دینا اور کسی سے اپنا چھین لینا، یہ اصل میں وہ جاڑیاں ہیں دماغ میں جو کبھی بھی ایک اچھی صلاحیت کو گرو کرنے آغا بالغ، آغا ورز او آغا گل نبی 1.5 سال دلته خواري وکړه، حتی چې پلار به د تماکو کار کوو په بټۍ کې دا بټۍ نه دی بټوله چې دا اور ورکوي دی ته پوک دا دې له څه بوره غونته کېده هغه سوځي د هغې کار به کوو. 15 خو یې سجونه کړي وي. تو بچوں میرے سیشن کا مقصد سمپل یہ ہے، آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے دماغ کے اندر بھی کوئی ایک خیال ایک تناور درخت کی صورت اختیار کر کے پل دینا شروع کر دے، یا پھر آپ کو لوگ پرویلیج کرنا شروع کر دے، یا پھر لوگ آپ کو ویلیو کرنا شروع کر دے، اپنی خیال کا جو محور ہے، اپنی سوچ کی جو گہرائی ہے، اس کے اندر سے یہ جڑی بوٹیاں جو آپ کے اصل خیال کی جو طاقت کو کھا رہی ہوتی ہے ان کو باہر پھینک دو، جانے دو. کیا کرو؟ جو لوگ نفرتیں پالتے ہیں، بدلہ لینے کی سٹرگل کرتے ہیں، بدلہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے دماغ میں کبھی بھی خیال ویلتھ کریشن کی طرف نہیں بڑھتی، اس کے ذہن میں کبھی بھی صلاحیت ان کی زندگی پر اور ان کے خاندان کی زندگی پر اثر نہیں کرتی. ہم پشتونوں کی سب سے بڑی تباہی کی سب سے بڑی علامت یہ یو لفظ ہے لکه څنګه منګ وایو تر وراره نیکه مور نیا ترور مامی چاچی د ترزوی تربور. دا لفظ تربور چې زمونږ ذهن ته راشي دا د لفظ دشمن وسره ولې راشي. موږ په خپل ویلیوز کې په خپل فیملی کې دونه دا الفاظ دونه نیگیټیویټي اړخ ته بوتلی دي چې صحیح الفاظ موږ ته د دشمنۍ تصور راکوي که نه راکوي. تربور دشمن نه دی، تربور دا زمونږ یو معاشرتي کوتاهي ده او یو مس کیلکولیشن اف آر پرسپشن دی. اټس ا رانګ ټرن. ځکه زمونږ معاشره ګرو نه کوي. تربور ته موږ د دشمن په نظر ګورو. ولې؟ ځکه چې موږ بدلا اخیستل غواړو، د تربور نه مخکې کېدل غواړو، تربور غورځول غواړو، تربور ته ښودل غواړو. تربور یو عام ټکی دی. دا دشمنیانې او دا نفرتونه په ذهن کې دا وباسئ چې دماغ هم تیزۍ سره کار وکړي او د یو غټ خیال پرمختګ وکړي. څنګه چې ګل نبي یو بالغ کمپیوټر لیب او دغه فرش یو نیم کال خواري، نن مورم خوشحاله، خورم خوشحاله، نیم خوشحاله او پلارم خوشحاله. په هغه ورځ که دا بدله دوی اخیستې وې نو یاد ساتئ بچی چې دا بدله کله واخیستلی شي که نه، د دې مثال د داسې سیلاب دی چې دا بیا
دیوالونو ته نه ګوري چې دا کچه دی او که پاخه دی دا سیلاب چا نیولې دی کنه سیلاب کو کبھی کسی نے بند ڈالا ہے تو اس قسم کے حالات میں پھر بند اب اتا وجنی تبدوی وجنی تباغه وجنی دا بتا وجنی په دې خپل ځان په خاندان کې وګورئ داسې دشمنی شته چې شل کسان پکې مړ شو سو کې کنټرول کولای نشي هغه یو بالغ لوب وکړه معاملې کنټرول کړه تو کبھی کبھی جانے دو کبھی کبھی بس آج سے جانے دو والا رویہ اپنانا شروع کر دے دماغ بالکل تیزی سے چلنا شروع ہو جائے طاقت ہونے کے باوجود بھی جانے دو شو کرنے کے باوجود بھی جانے دو اور اس کے بعد اپنے دماغ کی رفتار کو دیکھ لو اتنی تیزی سے آگے بڑھ پاؤ گے کہ دنیا کو حیران کر کے رکھ دو سمجھ رہے بچوں میری بات تو آج سے نہیں ایسی آواز نہیں آج سے ویل ڈن تھینک یو ویری مچ